अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं सरदार शौकत इकबाल और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, कहां से किस्सा शुरू करूं और कहां पे इख्तिताम करूं, वो हम मुझे देखें और मैं उन्हें सलाम करूं। यकीनन देर से ये समझ रहे होंगे कि हम आज बात करेंगे उम्मीद पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से। नाजरीन, मियां नवाज शरीफ 4 साल पहले 4 हफ्तों की ज़मानत पर मेडिकल ग्राउंड पर पाकिस्तान से बाहर गए थे अपना इलाज करवाने के लिए। और 4 साल वो मुसलसल इलाज करवाने के बाद हालांकि लंदन के डॉक्टरों को उनको कोई बीमारी की अभी तक समझ नहीं आई, लेकिन फिर भी वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए वो वापस कल तशरीफ़ ले आए और अपने पूरे जाओ जलाल के साथ और पूरे अलाव लश्कर के साथ वो कल वापस आए। और उनको आते ही पाकिस्तान में जो है ना वो स्टेट लेवल का एक प्रोटोकॉल भी मिला। पूरी रियासती जो मशीनरी थी उनके प्रोटोकॉल में भी लगी हुई थी, उनके जलसे के अरेंजमेंट में भी लगी हुई थी। ख़ासकर पंजाब गवर्नमेंट ने पूरी सहूलत कारी की है इंतज़ामात के हवाले से, बंदे इकट्ठे करने के हवाले से, और पूरा उन्होंने अपना सोर्स इस्तेमाल किया पंजाब गवर्नमेंट ने भी। खैर, वो तो आगे चलकर उस पर बात करते हैं। मियाँ साहब जब इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तशरीफ़ लेकर आए तो हस्ब तवक्को वहाँ पर नादरा की टीम पहले से उनकी मंतज़र पाई गई। उन्होंने वहाँ पे बायोमेट्रिक भी किया और उसके बाद उन्होंने जो अपनी अपीलों की दरख्वास्तें थीं उन पर भी अपने दस्तखत शरीफ फरमाए। और दस्तखत अपीलों की दरख्वास्तों पर क्या फरमाए, वो तो यूँ समझें कि उन्होंने अपने फ़ैसले पे दस्तखत कर दिए। उसके बाद लाहौर पहुंचकर वो जब अपने पंडाल में तशरीफ़ लेके जा रहे थे तो स्टेज से पहले तो यही ऐलान किया जाता रहा जी कि आज कोई भी तकरीर नहीं होगी। मरीम बीबी भी यही कहती रही, आज सिर्फ पाकिस्तान के उम्मीद पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब बोलेंगे। लेकिन जब क्राउड को देखा गया तो फिर जलसे को काफ़ी डिले किया गया। मियां साहब ने काफ़ी लेट जलसे में एंट्री मारी। उससे पहले फिर ख्वाजा आसफ़, अयाज सादिक और दीगर जो सेकंड लीडरशिप है उनको तकरीरें करनी पड़ी। शहबाज शरीफ साहब को भी एक तकरीर करनी पड़ी। खैर, मियाँ साहब जब स्टेज पे आए और उन्होंने तकरीर शुरू की तो एक पैगाम देने के लिए, एक अमन का पैगाम देने के लिए उनके कबूतर भी उड़ाए गए। लेकिन हस्ब आदत मियाँ साहब जो है कबूतर का नाम भी भूल गई, क्योंकि उनकी पर्ची में शायद उन्होंने कबूतर का नाम लिख कर दिया नहीं था। और मियाँ साहब वो साथ खड़े शख्स से वो पूछते रहे कि ये जो उड़ रहा है इसका नाम क्या होता है। तो उसने फिर कहा कि फाख्ता भी कहते हैं, कबूतर भी है। लेकिन ये है कि कैमरे की आँख बड़ी ज़ालम होती है, वो मंज़र उन्होंने रिकॉर्ड भी कर लिया और आवाज़ भी वो सब तक आ गई है। खैर, उससे आगे थोड़ा सा मियाँ साहब ने अपने कोई एक देहाती माई की तरह एक अपने दुखड़े भी सुनाए कि मुझे बड़ी जलावतनी काटनी पड़ी, जेल काटनी पड़ी और जेल में मुझे क्या क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक मुश्किल यकीनन जो एक उन्होंने कोई बात की है कलसूम बीबी के हवाले से या वालदा के हवाले से, एक जज्बाती बात थी, लेकिन ये लोगों को बताने वाली बात नहीं थी। लोगों को एक जज्बात को उभारने के लिए ये बातें सियासी तौर पर की जाती हैं। उसके साथ उन्होंने फिर आगे चलकर थोड़ा सा अपने गिले शिकवे किए। लेकिन जो पाकिस्तानी कौम एक एक्सपेक्ट कर रही थी मियाँ साहब की वापसी से, अब मैं खुद जो ज़ाती तौर पर उनका जो एक कंपेनिंग थी जलसे के हवाले से और मियाँ साहब की वापसी के हवाले से, उस सारी कंपेन को देखकर मैं खुद ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि मियाँ साहब कोई बयानिया देंगे, कौम को एक वाज़े लाए अमल देंगे कि हम वापस आए हैं 4 साल बाद और क्या सीख कर वापस आए हैं, हमारे पास अगला क्या लाए अमल है। लेकिन बदकिस्मती से उनकी सारी स्पीच सुनने के बाद मुझे कुछ ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। मियाँ साहब बस वही महंगाई का इशू आया तो मियाँ साहब ने कहा वो हो ये जो बिल है ना ये 2017 में बड़ा यही हुआ था। अब मज़े की बात यह है कि मियाँ साहब 2017 तक तो बता रहे हैं बिल, वो 17 से जो है 22 तक वो इमरान खान के वो 3 साढ़े 3 पौने 4 साल वो सारी उनका जो फोकस था, महंगाई भी हुई, करप्शन भी हुई, जो बदनिज़ामी हुई, वो पौने 4 साल में हो गई है। 2017 तक मैंने सब कुछ ठीक किया हुआ था। और साथ बैठे उनके जो दूसरे भाई थे मियाँ शहबाज शरीफ साहब, अगले 1.5 साल जो उनकी हुकूमत थी मियाँ साहब ने उस पर कोई बात नहीं की कि ये भी PMLN की हुकूमत थी, हमारा भाई जो है ये भाई शहबाज शरीफ साहब ये पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे। उस हवाले से कौम को क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उस हवाले से मियाँ साहब ने कोई बात नहीं की। वो 2017 के हवाले से ही बस वो 2017 तक जी वो बड़ा मैं बड़ा अच्छे ठीक किए हैं, और 17 के बाद फिर तो भाई आ गई है, अब मैं आ गया हूँ ना, अब बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
تو میاں صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے 2017 کو ہی دیکھنا ہے اور 22 کو نہیں دیکھنا، یا 22 کے آگے جو 1.5 سال ہے اس کو بھی نہیں دیکھنا، وہ بھی آپ کی یادداشت سے شاید کبوتر کے نام کی طرح وہ گم ہو گئی ہے۔ اگر 2017 تک ہی ہم نے پچھلے کی ڈیٹیں جو ہیں 4-5 سال ہم نے پیچھے ہی دیکھنا ہے، تو بہتر یہی ہے ہم 1947 میں چلے جاتے ہیں، جو جب یہ ساری چیزیں جو ہیں آنی چونی اور اٹھانی میں ملا کرتی تھی، تو بہتر یہی ہے کہ ان کو واپس کر دیتے ہیں۔ پیچھے چلے جائیں، مشرف کے زیادہ دور نہ بھی جائیں، مشرف کے دور میں چلے جائیں، 2002 کے آن ورڈ جو ہے وہ 2007-8 تک کے کیا دور تھا ان کی، اگر ریٹوں کا تقابل کریں آپ کو 2017 تک، تو آپ کے پاس بھی کچھ نہیں بچنا میاں صاحب۔ یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، یہ اپنا ایک سادہ جو ووٹر ہے اس کو ٹریپ کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ خیر میاں صاحب کے ووٹر بھی ایسے ہی ہیں، وہ ایسے ٹریپ میں آ ہی جاتے ہیں، سوال کرنے کی اور اس سے جو ہے نا وہ توقع نہیں کی جا سکتی، اور بہت کم لوگ ہیں شاید جو ایسے سوال کرتے ہیں۔ اس کے بعد میاں صاحب کا ایک جو چیز ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، یا جس چیز کا ایک وویلا کیا جا رہا تھا کہ میاں صاحب ایک جو ہے نا ڈائریکشن دیں گے، میرا خیال تھا میاں صاحب اپنا کوئی بیانیہ دیں گے، لیکن جب بیانیے کا بات کا آئی تو میاں صاحب نے کہا جی میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میرا بیانیہ پوچھنا ہے تو وہ چاگی کے پہاڑوں سے جا کے پوچھو، وہ موٹر وے سے جا کے پوچھو، وہ جو ہے اورنج لائن سے اور گرین لائن سے جا کے میرا بیانیہ پوچھو، میرے بس دی گل کوئی نہیں ہے۔ حقیقت یہی ہے ناظرین کہ جو شخص ایک ڈیل کر کے آتا ہے یا ڈیل کے نتیجے میں آتا ہے، اس کے پاس اپنا دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ پھر ایسے ہی کیا جاتا ہے۔ اس کے بیانیہ ہونا ان کا جو پچھلے 4 سال جو وہ قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھا انہوں نے، سویلین بالادستی کا کوئی نام نہیں، ان کے احتساب کا کوئی نام نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے نا وہ مہنگائی کے ایشو پر بھی ایسی کوئی، وہی اپنا 2017 کا رونے والا، اور ووٹ کو عزت دینے والا کوئی بیانیہ کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ سب جنرل باجوہ، جنرل فیض، ثاقب نثار، احتساب، سویلین بالادستی، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ میاں صاحب کی یادداشت سے ایسے ہی گم ہو گئی جیسے میاں صاحب کی یادداشت سے شہباز شریف کا دور جو ہے وہ گم ہو گیا تھا۔ فلسطین کے ایشو پر انہوں نے جو ہے نا وہ ٹچ دینے کی کوشش کی ہے، وہاں پہ مریم بی بی نے کہا جی فلسطینی ایمبیسڈر کا میسیج تھا، آپ نے یہ جھنڈا جو ہے نا وہ لہرانا ہوگا، تو وہ ایک 2 منٹ کے لیے میاں صاحب نے آگے کیا اور پھر جو ہے نا اس کو پکڑا دیا۔ دنیا سے تو مطالبہ کر دیا کہ فلسطین کے حقوق دیے جائیں، لیکن اسرائیل کے ظلم کے خلاف حسب توقع میاں صاحب نے کچھ بھی نہیں بولا۔ جو غزہ کے اسپتالوں پہ بمباری ہو رہی ہے، مساجد پہ ہو رہی ہے، چرچز پہ ہو رہی ہے، غزہ کی پٹی میں جو سویلین لوگوں کو قتل عام کیا جا رہا ہے، جو فلسطینیوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، میاں صاحب کے حسب توقع جو ہے ان کے منہ سے اسرائیل کے خلاف یا اسرائیل کے مظالم کے خلاف میاں صاحب کے منہ سے کوئی ایک لفظ بھی نہیں نکلا۔ جہاں تک اب جلسے کی بات پہ آتے ہیں، جلسہ ایک ایوریج جلسہ یقیناً اگر کہا جائے کہ بالکل کوئی بھی نہیں تھا تو یہ بات بالکل غلط ہوگی۔ پورے پاکستان سے لوگوں کو موبلائز کیا گیا اور ایک اسٹیٹ لیول پہ ان کو سہولت کاری بھی کی گئی، خصوصاً پنجاب گورنمنٹ نے بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اس کے باوجود جو ہے نا ایک ایوریج جلسہ تھا۔ اگر اس کا جلسہ کا تقابل کیا جائے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اس حوالے سے آج یہ کوئی بھی جلسہ بالکل نہ ہونے کے برابر تھا۔ میاں نواز شریف صاحب کی لیول کا لیڈر جو خود ساختہ جلا وطنی کاٹ کے بھی آیا اور دوبارہ پھر انقلاب برپا کرنے کے لیے آیا ہو، اس کا اور اتنے پروٹوکول کے باوجود اس طرح کا جلسہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ میرا خیال ہے ان کے جلسے کے ساتھ عمران خان کے جو جلسے ہوئے مینار پاکستان میں ہوئے، چاہے وہ 2011 کا جلسہ ہو یا اس کے آن ورڈ 2017-18 تک عمران خان نے جلسے 4-5 کیے ہیں مینار پاکستان پہ، جو بہت بڑے جلسے تھے، ان سے تقابل تو میاں صاحب کے اس جلسے کا بنتا ہی نہیں ہے کسی لیول سے بھی، چاہے وہ تعداد کے حوالے سے کیا جائے یا ان کے کراؤڈ کے چارج ہونے کے حوالے سے کیا جائے یا لوگوں کو خود آنے کے حوالے سے کیا جائے، کسی لیول پر عمران خان سے ان کا جلسے کا تقابل بنتا نہیں ہے۔ ہاں میں ایک یہ چیز بڑے ایک یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، آج ان حالات میں بھی جب تحریک انصاف کی قیادت مکمل پابند سلاسل ہے، ان کی بہت ساری قیادت جیلوں میں پڑی ہے، مقدمات کا سامنا بھی ہے، رپوش بھی ہیں، آج بھی اگر اس ان حالات میں بھی تحریک انصاف کو جلسے کی ایسے کھلی اجازت دی جائے تو میرا خیال ہے عمران خان کے نہ ہونے کے باوجود پاکستان کی تحریک انصاف کی جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے
وہ بھی اس سے بڑا جلسہ کر سکتی ہے، اور اگر آنے والے دنوں میں ان کو تھوڑی سی بھی اجازت دی گئی تو میرا خیال ہے اس سے بہت بڑے جلسے تحریک انصاف کے لیے سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ بھی کر سکتی ہے۔ اس حوالے سے اگر تقابل کیا جائے تو اور سہولت کاری کو دیکھا جائے، اسٹیٹ لیول پہ ان کے جو پروٹوکول کو دیکھا جائے اور ایک کمپین کو دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں میاں نواز شریف کا یہ جلسہ بالکل ناکام رہا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے تحریک انصاف کو کس حوالے سے اور کتنی کھل کر کھیلنے کی اجازت دی جاتی ہے، اور عمران خان کو اگر وہ ضمانت پر باہر آتے ہیں تو مقابلہ تو پھر اس حوالے سے کیا جائے گا۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔